अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। मेरी दुआ है कि आप जहाँ रहें खुश आबाद रहें, हंसते मुस्कुराते रहें, आमीन। और आज मैं दिन में बहुत ज़्यादा बिज़ी थी तो इस वजह से वीडियो अपलोड ना कर सकी। तो अभी मुझे थोड़ा सा टाइम मिला है, घर में अभी भी नहीं हूँ, अभी भी मैं घर से बाहर ही हूँ। तो मैंने सोचा चलो जी अभी थोड़ा सा टाइम है तो मैं अपनी बात शेयर कर लेती हूँ आप लोगों से। तो जैसा कि आप लोगों के सामने कल उन्होंने वसीम और सोनिया दोनों की वीडियोस आई थी। एक बंदा पहले वीडियोस अपलोड करता है, एक खेतों में चला जाता है, घास दिखाता है, एक गंदम दिखाता है, इसके बाद उसकी बेगम उठ के वो चली जाती है। लोग तो बेगम बोलते हैं, मैं उसको बेगम बोलूँगी क्योंकि वो गम से पाक है, लोगों के सामने नोटिस करती है गम का। तो इसके बाद पहले तो अपना घर दिखाती है, फिर घास फूस दिखाती है, फिर गंदम दिखाती है, जैसे लोग जो है ना वो इनके बहुत ही ज़्यादा भूखे। दूसरी बात ये कि अगर इनका कोई जानवर भी बीमार हो जाए, कुत्ता, बिल्ली, बकरी, गाय, बछड़ा, तो ये लोगों को बोलते हैं कि इसके लिए दुआ करो। मेरी बात सुनो कि लोग जो है ना वो आपकी वीडियो में आते हैं और आपको व्यूज़ देते हैं, वो आपके ज़र खरीद गुलाम तो नहीं है ना कि वो आपकी कुत्ते, बिल्लियों और जानवरों के लिए भी दुआ करते फिर। कुछ इंसान की होती है बात, कोई इंसान की लिमिट होती है। आप लोग वो लिमिट क्रॉस कर चुके हो। एक ही वीडियो आती है, वो बोलता है कि सोनिया तलाक ले ली, सोनिया ने तलाक के लिए अप्लाई कर दिया। दूसरा बंदा बोलता है कि इसने कर ली, पंचायत ने फैसला कर दिया, सोनिया का जेस का सामान इतना। मुझे बताएं कि आप जैसे ये लोधरा और झल्ला राई के लोगों से मैं कहती हूँ कि सारे लोग गैरतमंद हैं। पता नहीं आप लोगों की गैरत का जनाजा क्यों निकला है, किस टाइम निकला है, कब निकला है। मेरा तो ख्याल है जब साबरा बाग की गई है तब ही निकला है आप लोगों की इज्जत का जनाजा। तो सोनिया आज कर रही है बात, अपने लिए बात कर रही है, उसमें तो चाहे कोई सदाकत भी नहीं है, ना ही हम लोगों को सदाकत नज़र आ रही। लेकिन सोनिया उस टाइम कहाँ थी जब तुम्हारी लाइबा के साथ इतना मिसबिहेव किया गया था, लाइबा को हरासा किया गया था, तब तुमने क्यों आवाज़ नहीं उठाई थी, तब तुमने क्यों नहीं बोला था। तुम ना बोलती, तुम नई नवेली दुल्हन थी, तुम्हारी बहन बोलती, तुम्हारी माँ बोलती, अपने भाई से तकाजा करती इस बात का। तो यही बातें आप लोगों के साथ डिस्कस होने वाली हैं। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि वीडियो के साथ ही रहना है, स्किप नहीं करना है। जो चैनल पे फर्स्ट टाइम आए, अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक शेयर कर दें, बेल आइकॉन को ऑल भी प्रेस कर दें ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक बराबर पहुंच सके। तो देखें, जब लाइबा के साथ ये बात हुई, ये जानवर लोग हैं, जानवर, इन लोगों में एहसास ही नहीं है। जब लाइबा के साथ उस बुढ़े ने इतना किया, मैं कहती हूँ उस बुढ़े मुर्गे ने, कुक्कड़ जो होता है ना, विलेज में कुक्कड़ बोलते हैं, उस बुढ़े कुक्कड़ ने जब सॉरी लाइबा के साथ इतना कुछ बर्ताव किया, क्या उसकी बीवी नहीं थी, क्या उसकी बेटियां नहीं थी। पहले घर में अपनी बेटियां और अपनी बीवी के साथ ऐसा करता, फिर आके वो अपनी बांजी लाइबा को जमाता और लाइबा को आरासा करता। लेकिन तब किसी ने भी बात नहीं की, तब सब सांप सूंघ गया था। किसी विलेज के बंदे ने वीडियो नहीं बनाई, इवन कि साजिदा ने ये बात बोली कि वो मामू है उसका और वो बंदा पूरे विलेज में अच्छा है और उसकी तारीफ़ सारे करते हैं। यही तारीफ़ करते हैं कि वो लड़कियों को आरासा करता है। तब किधर गैरत गई थी आप लोगों की, तब आप लोगों ने किसी ने आवाज़ नहीं उठाई, तब आप लोगों का हक बनता था वीडियोस बनाने को। आज नौमी सा बढ़ चढ़ के हिस्सा ले रहा है, हर रोज़ के रोज़ वो ऐसा कर रहा है। तुम्हारे आगे बहन है, तुम्हारी बीवी है, वो 10 को डाल कर के लिए, और आज ये सोनिया ने किया, कल तुम्हारी बीवी तामीना भी बिल्कुल वैसा ही करेगी। आज तुमने तामीना को पैसे के लालच में चुना, जिस तरह से वसीम ने सोनिया को पैसे के लालच में चुना। इसके बाद जब साबरा बाग के गई थी तब आप लोगों का हक बनता था, पंचायत इकट्ठी करते, पुलिस स्टेशन जाते, उनके घर जाते। लेकिन तब आप लोगों की गैरत मर चुकी थी, तब आप लोगों को आंखों में नाच रहे थे डॉलर। मेरी वीडियो इतने तक जाएगी, हमें इतने डॉलर लगेंगे वीडियो में, हमारी वीडियो इतनी जाएगी, लोग हमें देखेंगे, लोग हमें सब्सक्राइब करेंगे। तब इन लोगों को इज्जत का बिल्कुल ख्याल नहीं था कि 3 बच्चों की माँ अपने शोहर के निकाह में होते हुए किसी दूसरे मर्द के साथ भाग कर मुँह काला कर रही है।
وہ آپ لوگوں کے لیے ڈوب مرنے کا مقام تھا، ڈوب مرنے کا مقام تھا آپ لوگوں کے لیے، لیکن آپ لوگ سینہ تان کر ویڈیوز پہ ویڈیوز بناتے رہے۔ آپ لوگوں کو اتنی شرم نہ آئی کہ ہمارے اس پورا جلا آ رہی کی پوری برادری ہو رہی ہے، بدنام ہو رہی ہے، پورا گاؤں ہمارا بدنام ہو رہا ہے۔ اس کے بعد جو کسر رہ گئی تھی وہ آسیہ نے پوری کی۔ آسیہ بھی اپنے شوہر کو چھوڑ کے بھاگ گئی، پہلے عدت میں بیٹھی، اس کے بعد اس کی ویڈیوز آنا سٹارٹ ہوگی۔ کیا آپ لوگوں کے نزدیک کوئی بھی اسلام معنی نہیں رکھتا ہے؟ آپ لوگ کس وجہ سے کہتے ہو کہ ہم مسلمان ہیں؟ کوئی مسلمان نہیں ہو، آپ اسلام کے دائرہ کار سے فارغ ہو، بالکل فارغ ہو چکے۔ اس کے بعد ان لوگوں کا ڈرامہ دیکھیں اور بات نوٹ کریں اس وسیم اور اس سونیا کی۔ ان لوگوں نے یہ کہا کہ سونیا روز کہتی ہے کہ میں نے طلاق لینی ہے، میں اس کے ساتھ نہیں رہنا ہے، یہ وہ، اس کی اور بھی کافی زیادہ باتیں ہیں، لیکن وہ باتیں یہاں بتانے والی نہیں ہیں جس باتوں کی مجھے پتہ چلا ہے۔ اس کے بعد سونیا نے یہ کہا کہ تمہاری جو بہن ہے سمیرہ سے ماسک لگا کر آگے سے سارا کچھ مردوں کو دکھاتی ہے۔ اس کے بعد فیروزہ، اب سونیا یہ باتیں کر رہی ہے، جب ہم لوگوں نے ویڈیوز میں یہ باتیں بتائی تھیں، ان باتوں کی نشاندہی ہم لوگوں نے کی تھی، تب سونیا نے ہمارے خلاف اتنا زہر اگلا اور اتنی بدتمیزی ہم لوگوں کے لیے کی۔ لیکن دیکھیں اللہ کی لاٹھی بھی آواز ہوتی ہے۔ آج وہ باتیں جو ہم لوگ کب سے کرتے آ رہے ہیں، 1 سال سے کرتے آ رہے ہیں، آج وہ باتیں سونیا اور وسیم خود اپنے منہ سے تسلیم کر رہے ہیں۔ ایک بولتا ہے ان کا ضمیر مر چکا ہے، ایک بولتا ہے پیسے کے لیے یہ مر چکے ہیں، ان کے لیے جینا مرنا پیسہ۔ دوسری طرف سونیا بولتی ہے کہ ہمارا گھر بنا رہی ہے میری امی کی دوست امریکہ والی آنٹی۔ کیا وہ آنٹی بھی وہی قطری شہزادے کی طرح، جو قطری شہزادہ تمہارے گھر میں آیا تھا، اسی طرح سے وہ امریکہ والی آنٹی ہیں؟ کوئی امریکہ والی آنٹی نہیں ہے، کوئی کچھ نہیں ہے۔ ایک میں نے خود ایک کامنٹس پڑھا ہے جس عورت نے یہ بولا کہ سونیا نے مجھے بہت بار بیوقوف بنایا، سکندر بھائی نے بھی مجھ سے پیسے مانگے۔ اس کے بعد جب سونیا کی شادی ہوئی، سونیا نے مجھے بولا کہ تم مجھے صوفہ سیٹ دو گی۔ تب میں نے جانا کہ یہ لوگوں کی حقیقت یہ ہے، یہ لوگوں کو فراڈ بناتے ہیں، لوگوں کو لوٹتے ہیں۔ اس کے بعد میں نے اسے رابطہ ختم کر دیا۔ جہاں بھی یہ دیکھتے ہیں نا کہ کوئی آؤٹ آف کنٹری کا بندہ ہے، کوئی اوورسیز ہے، تب ان کے منہ میں سے رال ٹپکنے لگ جاتی، جیسے کتا ہڈی کو دیکھ کر اپنی رال پہ قابو نہیں پا سکتا نا، اس طرح یہ چلا رہا ہے کہ جو بندہ اوورسیز ان کی آ جاتا ہے لائیو میں یا ان کی ویڈیوز میں یا ان کے شکنجے میں آ جاتا ہے، تب وہ اس کو چھوڑتے نہیں ہیں، اس کو بس رات دن میسیج کر کے ہمارے لیے یہ ہو، ہمارے لیے وہ بھیجو۔ مجھے بتائیں وہ اپنے ملک دیش چھوڑ کر اپنے لیے گئے، تم جیسی بکاری لوگوں کے لیے نہیں گئے۔ جس طرح تمہاری عورتیں، اگر غیرت نام کی چیز اس وسیم میں ہوتی تو یہ سونیا کو لائیو بٹھاتا ہی نہیں۔ سونیا کی لائیو میں جس طرح سے ایکٹنگ ہوتی تھی، جس طرح سے ناچ گانا ہوتا تھا، وہ ناچ گانا دیکھ کر کوئی بندہ یہ کہہ سکتا تھا کہ اس کو زبردستی اس نے لائیو بٹھایا ہے؟ آج زبردستی والی سونیا یہ ناچ گانا کر رہی ہے۔ اگر وہ خود اپنی مرضی سے سونیا لائیو بیٹھتی تو پھر آپ لوگ دیکھتے کہ سونیا تو کیا کچھ کرتی، سونیا حد ہی ختم کر دیتی۔ آج کہتی ہے کہ وہ مجھے زبردستی بٹھاتا تھا، زبردستی تم کو مار پیٹ کر اس ٹائم تم چلی جاتی، جس ٹائم تمہیں مارا یا تمہارا ہاتھ توڑا اس ٹائم پولیس اسٹیشن کیوں نہیں گئی؟ اس ٹائم بھی تمہارا یہ پروپیگنڈا تھا اور یہ ناٹک تھا۔ تم دیکھو اپنی ویڈیوز میں دیکھو جس طرح سے تم مطمئن ہوتی ہو، جس طرح سے تمہیں بالکل پرواہ نہیں ہوتی ہے کہ تمہارا گھر ٹوٹ رہا ہے۔ تم بولتی ہو کہ کوئی بھی بندہ مجبوری سے آتا ہے اور اس طرح خوشی سے اپنا گھر برباد کر کے نہیں آتا، اس گھر میں میرے پیسے لگے، اور آج اپنے منہ سے بول رہے ہو کہ یتیموں کے پیسوں سے ان لوگوں نے گھر بنوائے۔ فیروزہ کو دیکھو، سمیرہ کو دیکھو، وسیم کو دیکھو، جاوید کو دیکھو، سب کے سب اوورسیز پاکستانیوں کو بیوقوف بنا کر اپنی پاکٹیں گرم کریں۔ آج کل رمضان کا مہینہ ہے اور یہ ڈیجیٹل بیکاری، یہ مسکین یتیم بندے یہ لوگوں سے فطرانہ دونوں ہاتھوں سے بٹور ہیں، جن حقداروں تک چیز پہنچنی چاہیے ان تک بھی نہیں پہنچی جا رہی، اور سب سے بھی غیرت اور نشئی لوگ ہیں۔ میں کہتی ہوں یہ نشہ کرنے والے لودھرا کے سارے مرد نشئی ہیں۔ اگر یہ نشہ نہ کرتے تو کوئی بھی غیرت مند بندہ اپنی جو عزت ہوتی ہے نا گھر کی، چاہے وہ بہن ہو، بیٹی ہو، بیوی ہو،
کوئی بندہ بھی اس طرح سے مرد کیمرہ اٹھا کر اپنی عورتوں کی ویڈیوز بنا کر پبلک نہیں کرتا، لوگوں کو دعوت نظارہ نہیں دیتا کہ آؤ ہم نے اپنے گھر میں دندہ کھولا ہوا، ہماری شریف زادیاں گھر میں بیٹھ کر دندہ کر رہی ہیں۔ تو ان لوگوں کے خلاف جتنا بولا جائے نا اتنا ہی کم ہے۔ جب میں بات کرتی ہوں نا تو میرا دل نہیں کرتا میں اور باتیں کروں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں، اللہ حافظ۔